अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। ये आपका आज लेक्चर है आयत नंबर 171 से 177 तक। और जैसा कि आपको मालूम है कि आपके फाइनल टर्म के इम्तिहान है वो भी करीब आ रहे हैं, तो उम्मीद की जाती है कि आज आपका सिलेबस का लास्ट लेक्चर है। बाकी जितने भी आपकी एक ये 2 लेक्चर मजीद होंगे वो आपकी रिवीजन पर होंगे, और इंशाल्लाह आपके साथ कुछ चीज़ें भी शेयर की जाएंगी जो आपके ग्रुप में या LMS पे अपलोड हो जाएंगी, ताकि आपको अपने फाइनल टर्म के बारे में थोड़ी सी गाइडेंस मिल जाए। तो विदाउट डिले इसको आगाज करते हैं। तो आखिरी बार आपने ये एक तो तकलीद के बारे में पढ़ा था कि आपने आबा अजदाद की हर बात को तस्लीम कर लेना, खास तौर पर उनका अकीदा तस्लीम करना, चाहे उनका अकीदा गलत ही क्यों ना हो। तो वो अल्लाह ताला ने उसको पसंद नहीं किया, और उनको ऐसे जानवरों की तरह करार दिया है जो जानवर आवाज सुनता है मगर उसको पता नहीं होता कि मालिक क्या कह रहा है। सिर्फ उसको आवाज, एक शोर आ रहा होता है, उससे मुराद क्या ही उसको इल्म नहीं होता। तो अल्लाह की इन तमाम बातों का जिक्र करके फरमाता है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों। ए ईमान वालों से कौन मुराद है? आप तमाम लोग जो सुन रहे हैं और आपके गिरदो पेश के लोग जो कलमा पढ़ने वाले और अपने आप को वही का मुत्तबे करार देने वाले हैं, उनसे अल्लाह मुखातिब है। इसमें खवातीन भी शामिल है, मर्द भी शामिल है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, कुलू, खाओ, मिन तय्यबाती, पाकीज़ा चीजों में से। इसमें हुक्म आ गया कुलू का, खाओ। इसका मतलब है कि अल्लाह ताला ने दुनिया बनाई है आप लोगों के लिए, इंसान के लिए, और इसका कुरान में जगह जगह जिक्र है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि हमने तुम्हारे लिए दुनिया में जो कुछ है तुम्हारे लिए बनाया है। इसका मतलब है दुनिया छोड़ने का हुक्म नहीं है, बल्कि दुनिया से फायदा उठाने का हुक्म है, मगर उतना जितना अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपको हुक्म दिया है। जी समझ आ गई जी बात की? जी सर। बाज लोगों के जहन में ये ख्याल पैदा होता था, यहूद और नसारा में भी ऐसे फिरके थे जो चाहते थे कि हम तर्क दुनिया कर दें, कि दुनिया छोड़ दें, और दुनिया छोड़ने के बाद जो है वो मतलब दुनिया छोड़ दी जाए, तर्क दुनिया की जाए। अल्लाह ताला इसको पसंद नहीं करता, तो अल्लाह ताला ने उसका रद्द किया है यहाँ पर, और दूसरे मुकाम पर तो वाज़ेह रद्द मौजूद है सूरह आराफ में। अल्लाह फरमाता है कुल मन हर्रम ज़ीनतल्लाहि अल्लती अखरज लिइबादिही वत्तय्यिबाति मिनर रिज़्क़। यहूदियों ने, ईसाइयों ने अल्लाह ताला से खुशनुदी हासिल करने के लिए कई चीजें अपने ऊपर हराम कर ली थी, और इसके साथ साथ ये भी चीजें हराम की थी कि हम निकाह नहीं करेंगे, शादी जो है वो अल्लाह ताला की बात मानने में बहुत बड़ी रुकावट है, औलाद ये वो, इन तमाम का रद्द हो गया। फरमाया कुलू मिन तय्यिबाती, खाओ पाकीज़ा चीजों में से। इसका मतलब है हमें खाने की इजाजत है, लेकिन आज शर्त क्या लगा दी? मिन तय्यिबाती, पाकीज़ा में से। तो मा रज़क़नाकुम, जो हमने तुम्हें रिज़्क़ दिया है। इसका मतलब है अब यहाँ अल्लाह ने शर्त लगा दी है कि खबीसात, खबीस चीजें नहीं खाई जाएंगी। खबीस चीजें अल्लाह ताला ने हराम कर दी है। दूसरी जगह उसकी दलील मौजूद है सूरह अराफ आया नंबर 157 158 में। अल्लाह फरमाता है कि हमने एक ऐसे नबी को भेजा है, वो क्या करता है, युहिल्लु लहुमुत तय्यिबात व युहर्रिमु अलैहिमुल खबाइस। तो खबीस चीज हराम है और तय्यब चीज वो हलाल है। तय्यब को क्या चीज हलाल बनाती है? अल्लाह का हुक्म और अल्लाह सुब्हानहू व तआला का अमर। जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हुक्म देता है तो वो चीज तय्यब है, हलाल है, पाक है। मा रज़क़नाकुम, जो हमने तुम्हें रिज़्क़ दिया, वशकुरू लिल्लाहि, और ये खाना खा के जो भी अल्लाह ने रिज़्क़ दिया है। और ये बात भी आपको गलतफहमी अक्सर लोगों को होती है, रिज़्क़ का ताल्लुक आप बताइए खाली पैसे से है, और चीजें भी रिज़्क़ में शामिल है? जी, सर और भी डिफरेंट है। अगर आप साइंस पढ़ते हैं तो साइंस के ना चीजें आती है, सॉलिड्स, लिक्विड्स एंड गैसेस। अच्छा, वो सॉलिड की एग्जांपल देते हैं जी, आप बर्फ है, बर्फ सॉलिड है, उसको आपने गर्म किया, वो लिक्विड बन गई, फिर उस गर्म को मजीद गर्म किया तो वो भाप बन गई, उड़की गैस बन गई। तो एक चीज कई चीजों में कन्वर्ट हो जाती है। बिल्कुल ऐसे ही है कि अल्लाह ताला ने रिज़्क़ कहाँ करार दिया है। रिज़्क़ खाली पैसे का नाम नहीं। हमारे यहाँ मादियत का दौर है, लिहाजा आदमी समझता है कि बस रिज़्क़ जो है वो पैसे का नाम है। मैं उसको मैथमेटिकली जरा वादे करने की कोशिश करता हूँ। आप ये बताइए कि आदमी की 1 लाख रुपया तनख्वाह है, और आप उसकी बड़ी इज्जत करते हैं, बड़ा एहतराम करते हैं, क्योंकि उसकी तनख्वाह 1 लाख रुपया है, और हर साल हर महीने उसका 80,000 रुपया दवाइयों पे लगता है। तो बताइए नेट इनकम उसकी कितनी है?
جی 20,000. جی 20,000 रुपये बचा, 80,000 तो दवाइयों में लग रहा है, तो 20,000 रुपये उसको बचता है. ठीक है जी. अब आप ये बताइए कि एक आदमी की तनख्वाह 30,000 रुपया है और माशाल्लाह अल्लाह ताला ने उसको हर बीमारी से पाक रखा हुआ है, अपना जिक्र करने की भी तौफीक दी है, नमाज भी पढ़ता है और बीमारी से भी पाक है, उसकी अब तनख्वाह कितनी है? 30,000. 30,000. तो कौन कौन बेहतर है जी? अब सर वो जिसकी सैलरी कम है और वो अल्लाह ताला की जो इबादत वगैरह करता है वो. हमें ये सोचना चाहिए कि बाद बात अल्लाह आपको रिज़्क देता है सेहत की शक्ल में, अच्छी औलाद की शक्ल में, जिक्र की शक्ल में, आपके अंदर सेटिस्फेक्शन होती है, आप अल्लाह ताला के दिए हुए राजी होते हैं, आप कनात पसंद होते हैं, आपके अंदर सुकून होता है, इत्मीनान होता है. तो ये रिज़्क की वो शक्लें हैं. जिस तरह पैसे की शक्लें हैं कि माल भी एक शक्ल है उसकी, और जायदाद भी एक उसकी शक्ल है, गाड़ियां भी उसकी एक शक्ल है, घोड़े भी उसकी एक शक्ल है, और कई चीजें. तो लिहाजा रिज्क किस चीज का भी नाम है कि अल्लाह वाज़ शरीक आपको सेहत से नवाजे, तंदुरुस्ती से नवाजे. तो हम सबको ना नसीहत करनी चाहिए कि छोटी छोटी चीजें जो हमारी जिंदगी में बतौर एक नेमत अल्लाह ने हमें दी हुई है. आप अगर एक पैर उठाते हैं, पाँव उठाते हैं, तो आप जरा उनको देखें जो कई सालों से पैर नहीं उठा पाए. अगर आप देख सकते हैं तो उन लोगों को देखें जो बचपन से नहीं देख पा रहे, और अगर आप सुन रहे हैं तो उन लोगों को देखें जो बचपन से नहीं सुन पा रहे. तो आपको फिर नेमतों की कदर होगी और आपको मानना पड़ेगा कि अल्लाह ने हमें ये भी रिज्क दिया हुआ है. तो रिज्क खाली पैसे का नाम नहीं है. अल्लाह फरमाता है जो हमने रिज्क दिया है खाओ उसमें से, वशकुरू, अल्लाह का शुक्र अदा करो, इन कुंतुम इय्याहु ताबुदून, अगर तुम उसका इबादत करने वाले हो. अच्छा, ये जो पाकीज़ा रिज्क है ये अल्लाह ने नबियों को अलग हुक्म दिया. फरमाया या अय्युहर रसूल, जब गौर करें जरा, या अय्युहर रसूल, फरमाया या अय्युहर रसूल. ये सूरह मोमिनून में सिर्फ ना फर्क आ रहा है, यहाँ या अय्युहल्लज़ीना आमनू है, वहाँ या अय्युहर रसूल कुलू मिनत तय्यिबाति, वहाँ भी यही हुक्म है, कुलू मिन तय्यिबाति वअमलू सालिहन इन्नी बिमा तामलून अलीम. ये सूरह मोमिनून आया नंबर 51 है. तो इसको यहाँ से मिला लें या अय्युहल्लज़ीना आमनू, जिसका मतलब है पाकीज़ा चीजों से खाने का अल्लाह ने अपने नबियों और रसूलों को भी हुक्म दिया, और अल्लाह ने ईमान वालों को भी हुक्म दिया. और फिर फरमाया इन्नमा हर्रम अलैकुमुल मैतता, अल्लाह ताला ने हराम कर दिया तुम्हारे ऊपर मैतता, मुर्दार को, व दमा, और खून को, वलहमल खिंजीर, और खिंजीर के गोश्त को, वमा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह, और वो चीज जो अल्लाह के अलावा किसी दूसरे के नाम मशहूर हो जाए वो सारी हराम. तो अल्लाह ताला की मर्जी है, अल्लाह ताला ने इन चीजों को हराम कर दिया. मुर्दार भी हराम है, खून भी हराम है, खिंजीर का गोश्त भी हराम है, और जो चीज गैर अल्लाह के नाम पर मशहूर हो जाए, उसके नाम मनसूब की जाए, वो भी हराम है. तो अल्लाह वहदहु ला शरीक ने इस चीज को सूरह अनाम आयत नंबर 145 में भी जिक्र किया, इसकी तफसीर वहां बयान कर दी है. फरमाया कुल ला अजिदु फीमा ऊहिया इलैया मुहर्रमन अला ताइमी यतमहु इल्ला अन यकूना मैततन औ दमन मस्फूहन औ लहमा खिंजीर फइन्नहु रिजसुन औ फिस्कन उहिल्ला लिगैरिल्लाहि बि. फिर सूरह मायदा जो आयत नंबर आप पढ़ते हैं ना, आयत नंबर 1 2 3, अल्लाह फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू औफू बिल उक़ूद. उसके बाद दूसरी आयत में तकमील दीन वाली आयत में भी यही इन्नमा हर्रम अलैकुमुल मैतत वद्दमा वलहमल खिंजीर, वहां पे अल्लाह ने जिक्र किया वल मुनखानिकतु वल मौकूज़तु वल मुतरद्दियतु वल नतीहतु वमा अकला सबु इल्ला मा ज़क्कैतुम वमा ज़ुबिया अलन नुस्बि वन तस्तक़सिमु बिल अज़लाम ज़ालिकुम फिस्क. तो अल्लाह ताला ने यहाँ पे जिक्र कर दिया है, वहां पर जिक्र कर दिया है. इसका मतलब है कि अल्लाह वहदहु ला शरीक ने मुर्दार को हराम कर दिया, खून को हराम कर दिया, खिंजीर के गोश्त को हराम कर दिया, और अल्लाह के गैरुल्लाह के नाम की चीज को भी हराम है. तो अब एक आपके ज़हन में शक्ल यानी कि एक अहम वहम पैदा होता है कि इसके अलावा भी कई चीजें हराम है. तो ये बात ज़हन में रख लें कि यहाँ अल्लाह ताला ने सारे हराम का जिक्र नहीं किया, बल्कि उन हराम चीजों का जिक्र किया गया है जिन्हें मुशरिकीन मक्का ने अपने ऊपर हराम कर रखा. तो अल्लाह वहदहु ला शरीक ने उनकी हराम करना चीजें अलहदा करने के लिए खास तौर पर वो चीजें बताई कि ये चीज अल्लाह ताला के यहाँ हराम है, इनसे तो तुम बचते नहीं हो, और जो अल्लाह के नजदीक हलाल है उसे तुम परहेज करते हो. यानी कि दूर दो रहा है, जो अल्लाह ने हराम की हुई है वो खाते रहते हो, और जो अल्लाह ताला ने हराम नहीं की हलाल है उनसे तुम बचते हो. ये सूरह नाम में आप पढ़ सकते हैं कि 5 चीजें मर्दों पर हराम थी तो औरतें खा सकती है, औरतें खा सकती तो मर्द नहीं खा सकती, इस तरह की. तो ये हराम व हलाल के जो वसूल हैं वो आपको मालूम है. मिसाल थोड़े से मैं जिक्र कर देता हूँ, आप इसको पढ़ सकते हैं. सूरह मायदा के अंदर भी जैसे खुशकी का जानवर है तो उसमें से हर वो जानवर हराम है जो कचली है, कुचली, जो उसके नुकीले दांत, जैसे शेर है, चीता है, ये याद रखिए, सामने वाले 2 दांत और उनके साथ वाले 2 दांत, उनको छोड़कर जो अगला दांत है ना, दो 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 इधर वाले, तीसरा दांत जो है, 2 सामने वाले 2 इधर वाले, चौथा दांत वो होता है नुकीला. आपने देखा होगा शेर वगैरह को देखा हो तो उस पे ये वाला दांत जो है ना, 2 सामने वाले को छोड़ के नुकर में ना, वो इंतहाई नुकीले होते हैं जिससे वो जानवर को पकड़ता है.
جی کلیئر ہے جی. جی سر. تو اللہ جی تعالیٰ کے سر. نبی اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ جانور بھی حرام ہے، اور پنجے سے پکڑنے والا جانور، پنجے سے جو جانور پکڑتا ہے کسی چیز کو وہ بھی حرام ہے. ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہا عن کل ذی ناب من السباع وعن کل ذی مخمل من الطیر. ہر وہ جانور حرام ہے جو کچلی کے دانت سے پکڑتا ہے، نکیلا جس طرح شیر اور چیتا ہے، اور پنجوں سے شکار کرنے والا پرندہ وہ بھی حرام ہے. اسی طرح وہ جانور بھی حرام ہے جن کو مارنے کا حکم ہے، جیسے سانپ ہے، بچھو ہے، چھپکلی ہے، کوا ہے، چیل ہے، کو مارنے کا حکم ہے. تو اس آیت کی مزید تفصیل آپ دیکھ سکتے ہیں سورہ مائدہ کی آیت نمبر 3 میں بھی دیکھ سکتے ہیں. وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے علیحدہ ذکر کیا والمنخنقۃ، وہ جانور جو گلا گھٹ کے مر جائے، والموقوذۃ جو چوٹ لگنے سے مر جائے، والمتردیۃ جو گرنے سے مر جائے، والنطیحۃ جو سینگ لگنے سے مر جائے، وما اکل السبع اور جو درندے جس کو چیر پھاڑ کے کھائے. جس طرح آپ نے یہ نیشنل جیوگرافک پہ دیکھا ہوگا کہ شیر شکار کرتا ہے ہرن کا اور گائے کا، اور اس کو نا پکڑ کے چیر پھاڑ کر دیتا ہے. تو فرمایا الا ما ذکیتم، ہاں اگر اس جانور میں جان موجود ہے، وہ تڑپ رہا ہے، اور تڑپنے کے دوران مرنے سے پہلے تم اس کو ذبح کر لو تو پھر تم اس کا گوشت کھا سکتے ہو، ورنہ وہ حرام ہے تمہارے لیے. آگے فرمایا فمن استر، اب جو آدمی مجبور کر دیا جائے، مجبور سے مراد ہے کہ ایک آدمی کے پاس کھانے کے لیے اس کے علاوہ کوئی چیز ہی موجود نہیں ہے، اور اس کو اپنی زندگی کا ڈر ہے. غیر باغن، شرط یہ ہے کہ نہ تو وہ بغاوت کرنے والا ہو، ولا عادل، اور نہ ضرورت سے زیادہ کھانے والا ہو. مثال کے طور پر اگر اس کو خنزیر کا گوشت ہی میسر ہے یا حرام ہی میسر آ گیا ہے، اور اب اس کو پتا ہے اگر میں نہیں کھاؤں گا تو میری جان جانے کا خطرہ ہے، وہ اتنا کھا لے جس سے اس کی جان بچ جائے، فلا اسم علیہ، تو اس پر کوئی گناہ نہیں. اس آیت سے کیا فائدہ ہے؟ اس آیت کا مستفاد یہ ہے کہ آپ کا دین بتائیے مشکل ہے یا آسان ہے؟ جی بتائیے، آسان ہے کہ مشکل ہے؟ سر آسان ہے. لیکن آسان اللہ نے کر دیا ہے کہ اگر آپ پریشان ہیں، مرنے والے ہیں، کوئی چیز نہیں مل رہی، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا کہ جس سے نہ تو آپ بغاوت کریں اور نہ آپ ضرورت سے زیادہ کھائیں، تو پھر آپ کو اجازت ہے اور آپ پر کوئی گناہ نہیں ہے. جس طرح اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ لا صلاۃ الا بحضرت الطعام، نماز کتنا بڑا رکن ہے، جتنا بڑا فرض ہے، لیکن فرمایا اگر کسی آدمی کو کھانے کی حاجت ہے، کھانا اس کو واقعی بھوک شدید لگی ہوئی ہے اور کھانا اس کے سامنے حاضر ہو گیا، تو اب وہ نماز کو مؤخر کر لے اور پہلے کھانا کھا لے. یہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یرید اللہ بکم اليسر ولا یرید بکم العسر وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. فرمایا اللہ تعالیٰ تم سے آسانی کا ارادہ رکھتا ہے، تنگی کا ارادہ نہیں رکھتا. اور اللہ کیا ہے؟ ان اللہ غفور رحیم، بے شک اللہ تعالیٰ انتہائی غفور ہے اور انتہائی رحیم ہے. غفور کا مطلب تمہارے گناہوں کی پردہ پوشی کرنے والا، اور رحیم کا مطلب گناہ کو بتائیے، گناہ کا پردہ رکھنا یہ بھی بہت بڑا اللہ کا فضل ہے کہ نہیں؟ ہے سر. اللہ جی مزید سر. رحم کرتے گناہ معاف فرما دے، کیا ہی بات ہے. یعنی کہ غفور بھی ہے اور رحیم بھی ہے. اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ گناہوں پر پردے ڈالنے والا ہے اور گناہوں کو معاف کرنے والا ہے. اس کو پتہ ہے آپ کے دل کی کیفیت کا کہ آپ کس طرح کھا رہے ہیں، کیسے کھا رہے ہیں. تو یہ دو چیزیں واضح ہو گئی، کھانا ہے پاکیزہ چیزوں میں سے، ہمیشہ پاکیزہ چیزوں میں کھانا یہ اصول ہے. لیکن ایمرجنسی سچویشنز کے اندر اگر کوئی آدمی مجبور کر دیا جائے، اس کے بعد کوئی چیز میسر ہو جو چیز حرام میں سے ہے، تو پھر وہ اتنا اس میں دکھا سکتا ہے جس کی اس کو ضرورت ہے، جس اس کے جان بچ جائے. آگے فرمایا کہ الذین یکتمون، بے شک وہ لوگ جو چھپاتے ہیں. اور یہ آیات نازل ہوئی ہے یہود کے علماء احبار کے رات میں. وہ چیزوں کو چھپایا کرتے تھے، بلکہ تحریف کرتے تھے، کچھ چیزیں ایڈ کر لیتے تھے، کچھ مائنس کر لیتے تھے، اور سمجھتے تھے کہ لوگوں کو باور کرواتے تھے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے. تو وہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 159 آپ نے پیچھے پڑھی ہوئی ہے کہ یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم وان فریقا من اہل الکتاب لیکتمون الحق وهم یعلمون، کہ آپ کو یہ پہچانتے ہیں اس طرح جس طرح اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں، مگر یہ آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے آخری نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا چھپاتے ہیں آپ کے اوصاف کو جو تورات کے اندر موجود ہے. فرمایا بے شک وہ لوگ جو چھپاتے ہیں ما انزل اللہ، یہ مائکرو فون بند کرنے جی، اس کا کھلا ہوا ہے. بے شک وہ لوگ جو چھپاتے ہیں ما انزل اللہ. اب بتائیے ما انزل اللہ سے کیا مراد ہے؟
جو نازل کیا اللہ وہ نے. قرآن یعنی کہ جو کچھ بھی ان پہ جی نازل وہی، اس سے وہی مراد ہے. تو ما انزل اللہ بڑی بہت اہم چیز ہے، کیونکہ ما انزل اللہ کو ماننا یہ ایمان ہے، اور ما انزل اللہ کے مطابق حکم نہ کرنا، فیصلے نہ کرنا، اس کی 3 شکلیں اللہ نے بیان کی ہیں. وہ 3 جس طرح ورب کی کتنی فارمز ہوتی ہیں؟ ورب جی انگلش میں ورب کی کتنی فارمز ہوتی ہیں؟ 3 ہوتی ہیں نا، گو، وینٹ، گون. جی جی سر. جی سر. اچھا، اس طرح ایڈجیکٹو کے اندر جو ہوتا ہے نا، گڈ، بیٹر، بیسٹ، ایسے ہی ہے جی. جی سر. اچھا، یہ بھی 3 فارمز ہیں. ایک ہے ما انزل اللہ، تو ما انزل اللہ پر اب آپ کی ایمان ہونا چاہیے، آپ نے اس کے مطابق فیصلے کرنے. یہ فیصلے اگر آپ کوئی آدمی اس کے مطابق فیصلے نہیں کرتا، سورہ مائدہ میں اللہ فرماتا ہے من لم يحكم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون، جو ما انزل اللہ کے مطابق فیصلہ نہیں کرتا وہ کافر ہے. من لم يحكم بما انزل اللہ فاولئک هم الظالمون، جو ما انزل اللہ کے مطابق فیصلہ نہیں کرتا وہ ظالم ہے. اور من لم يحكم بما انزل اللہ فاولئک هم الفاسقون، جو اس کے مطابق فیصلہ نہیں کرتا وہ فاسق ہے. جس طرح گو بیٹر، گڈ، بیٹر، بیسٹ ہے، گو اینڈ گون، اس طرح یہ ہے فاسق، ظالم اور کافر. اب آپ بتائیے، میں اور آپ ان تینوں کیٹیگریز کو اپنے لیے پسند کرتے ہیں؟ نہیں سر. اللہ تعالیٰ نہ کرے ہم کو بندہ کہیں میں فاسق بن جاؤں، چلو یہ ظالم بن جاؤں یا کافر بن جاؤں، کوئی مسلمان اس کو گوارا نہیں کرتا. لیکن اللہ تعالیٰ قرآن میں واضح فرماتا ہے کہ جو ما انزل اللہ، جو اللہ نے نازل فرمایا ہے اس کے مطابق فیصلہ نہیں کرتا، یا تو وہ ظالم ہے، یا وہ فاسق ہے، یا وہ کافر ہے، یا وہ تینوں ہی چیزیں بن جاتا ہے. تو فرمایا یہ لوگ جو چھپاتے ہیں اللہ تعالیٰ کی نازل شدہ چیزوں کو، من الکتابی، کتاب میں سے جو چیزیں اللہ نے نازل فرمایا اس کو چھپاتے ہیں، وَيَشْتَرُونَ بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا، اور اس کے بدلے میں تھوڑی سی قیمت لے لیتے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ زیادہ قیمت لی جا سکتی ہے، کیونکہ ساری دنیا بھی مل جائے تو وہ بتاؤ دنیا قلیل. اور سورہ نساء آیت نمبر 77 میں اللہ فرماتا ہے کہ وہ تو ساری دنیا مل جائے تو وہ کم کی کم ہی ہے. اور اللہ تعالیٰ کے ہاں دنیا کی اہمیت اگر مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو اللہ کافر کو پانی نہ پلاتا. تو فرمایا یہ کیا کرتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی وحی کو چھپاتے ہیں اور اس کے بدلے میں فائدہ اٹھاتے ہیں تھوڑا سا. اب یہ فائدہ کیا ہے؟ کنورشن کس طرح ہوتی ہے؟ آپ جانتے ہیں کنورشن مطلب کیا ہے؟ یہ بتائیے. کنورٹ کرنا. جی دیکھیں، آپ نے باہر جانا ہو تو آپ اپنی کرنسی کو کنورٹ کرواتے ہیں. جائے امریکہ جانا ہو تو پاکستانی روپیز کو کس میں کنورٹ کروائیں گے؟ ڈالر میں. اچھا، اس طرح آپ جانتے ہیں، جو آپ میں سے انجینئرنگ پڑھے ہوئے وہ جانتے ہیں کہ پیٹرول جو ہے جو آپ کی بائک کے اندر جاتا ہے وہ مکینیکلی جب کام کرتا ہے انجن کے ساتھ تو وہ مکینیکل انرجی میں کنورٹ کرتا ہے کائنیٹک انرجی، اور وہ پوٹینشیل انرجی وہ ساری آپ نے پڑھی ہو تو گاڑی چلنا شروع کر دیتی ہے. حالانکہ آپ کو پتا ہے کہ آپ پیٹرول پی کر کچھ بھی نہیں کر سکتے بلکہ آپ کو نقصان پہنچے گا. تو وہ گاڑی کے اندر یا بائک کے اندر یہ سسٹم موجود ہے کہ وہ کنورٹ کر دیتا ہے انرجی کو ایسی کائنیٹکس میں کہ وہ چلنا شروع کر دیتی ہے. اب جو آدمی اللہ تعالیٰ کی چیزوں کو چھپائے اور اس کے بدلے میں حرام پیسے کمائے، فتوے دے کر، غلط کام کر کے، فرمایا اولئک ما یاکلون فی بطونہم الا النار، یہ ساری چیزیں اب کنورٹ کس میں ہو جاتی ہیں کہ یہ اپنے پیٹوں میں آگ بھر رہی ہیں. وہ کھانے، وہ پینے، وہ جناب بڑے بڑے نذرانے اور بڑے بڑے جناب جی وہ سونے اور چاندی کے زیورات، وہ پیری مریدی کا چکر اور یہ اور وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے موجود ہیں. یہ سارا کچھ کھا رہے ہیں مگر کیا ہو رہا ہے؟ کنورٹ کس میں ہو رہا ہے؟ وہ صحیح کس میں کنورٹ ہو رہا ہے؟ آگ میں. تو اب آگ میں کنورٹ ہو رہا ہے تو فائدہ ہے یا نقصان ہے؟ نقصان. اور فرمایا اگلا نقصان کیا؟ وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ، اللہ ان سے کلام نہیں کرے گا. اللہ، یعنی کہ سورہ مومنون کی جو آیت نمبر 108 ہے نا، اس میں واضح ہے کہ اللہ تعالیٰ کلام کرے گا غصے کے ساتھ، لیکن یہاں پر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سے محبت اور رحمت کے ساتھ ان سے کلام نہیں کرے گا. اور آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ کا کلام کرنا ثابت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اللہ نے کلام کیا آسمان سے، اللہ نے کلام کیا زمین سے، اللہ نے کلام کیا پہاڑوں سے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ قیامت والے دن
जहन्नम से कलाम करेगा, उसे कहेगा यौम नक़ूलु ली जहन्नम हल इम्तलात व तक़ूलु हल मिन मज़ीद। अल्लाह फरमाता है इन्ना अरदना अमानता अला समावाति वल अर्ज़ि वल जिबाली फअबैना अन यहमिलनहा व अशफ़क़ना मिनहा व हमलहा इंसान इन्नहु काना ज़लूमन जहूला। इस तरह अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर फरमाया कि जब मैंने आसमान और ज़मीन बनाया, उनसे क्या कहा, कीला, उनसे कहा कि ईतिया, आओ। तो क्या लगे, कौल अता अतईना ताइना, आसमान भी आ गए जमीन भी आ गई। कहते हैं अल्लाह हम तेरी बात मानेंगे। तो अल्लाह वाहदहू ला शरीक का कलाम करना साबित है। अल्लाह ईमान वालों से कलाम करेगा मगर मोहब्बत और शफकत के साथ। ऐसे लोग जो इस तरह के बदबख्त हैं उनसे अल्लाह ताला बतौर शफकत कलाम नहीं करेगा बल्कि उसके साथ कलाम करेगा। तो ये वो क्या चीज है कि अल्लाह वाहदहू ला शरीक की वही को छुपाना, वही को छुपाना और वही की बातें जाहिर ना करना और उसके बदले में थोड़ा सा फायदा उठाना। क़यामत वाले दिन अल्लाह फरमाता है कि उनसे अल्लाह कलाम नहीं करेगा, वला युज़क्कीहिम, और ना उनका तज़किया करेगा, उनकी सफाई नहीं करेगा, उनको साफ पाक नहीं करेगा गुनाहों से। वलहुम अज़ाबुन अलीम, और उनके लिए दर्दनाक है। वाज़ेह हो गई जी आयत? यस सर। अच्छा, आगे फरमाया उलाइका अल्लज़ीना इश्तरऊ ज़लालत बिल हुदा। इसके मजमून ना पहले भी गुजर चुका है सूरह बकरा के बिल्कुल शुरू में। उलाइका अल्लज़ीना इश्तरऊ फमा रबिहत तिजारतुहुम वमा कानू मुहतदीन। उलाइका अल्लज़ीना इश्तरऊ ज़लालत बिल हुदा फमा रबिहत तिजारतुहुम वमा कानू मुहतदीन। यहाँ पर फरमाया उलाइका अल्लज़ीना इश्तरऊ ज़लालत बिल हुदा, इन्होंने खरीद ली गुमराही हदायत देकर। हदायत देकर क्या ले ली है? गुमराही ले ली है। हदायत को बेच दिया है, गुमराही को खरीद लिया है। अपना मकान बेच के किराए के मकान में आ गए, समझ लें। और या सोना 10 किलो सोना बेचकर 10 किलो इन्होंने लोहा खरीद लिया है। ठीक है जी। अब बताइए 10 किलो सोना बेचकर 10 किलो लोहा ले आना, यानी कि उसे कहना कि 10 किलो सोना ले जाओ और 10 किलो लोहा दे दो। बताइए अच्छा अच्छा फैसला है कि बुरा फैसला है? जी क्लास, जी क्लास, आवाज आ रही है आपको? यस सर, आ रही है। मैंने आपसे पूछा है, सवाल का जवाब दे रहा फिर। सर क्वेश्चन रिपीट। मैंने कहा है कि एक आदमी 10 किलो लोहा ले ले 5 किलो सोना देकर, तो ठीक उसने किया है कि गलत किया है? घाटे का गलत फायदा किया, है। घाटे का सौदा किया, घाटे का सौदा। घाटे का सौदा किया। आप खवातीन यहाँ मौजूद है, खवातीन को मालूम है कि उनके हाथों में जो अंगूठी है या कानों में जो बालियां हैं, वो बाली जो है ना वो 2 लाख रुपए की, 1.5 लाख की है, 1 लाख की है। अंगूठी 1 तोले की हो तो वो 2 लाख रुपए की है। और आप क्या कर रहे हैं, आप अपनी अंगूठी उतार के वो लोहे वाले को, रद्दी वाले को कहते हैं अंगूठी ले जाओ और वो 5 किलो लोहा मुझे दे दो। ये इंतहाई घाटे का सौदा है। और घाटे का सौदा क्या किया जा रहा है? आदमी की अपनी अकल कहती है ना किसी काम को, वो है जलालत, और अल्लाह ताला की वही खुदा है। तो आदमी ने क्या किया है, उसने अपनी अकल की बातें ले ली हैं और हदायत को छोड़ दी है। हदायत किसकी तरफ से है? अल्लाह की तरफ से। अल्लाह ने उसकी निस्बत अपनी तरफ की है। और आपको पता है रॉयल, ये जो रॉयल एफिलिएशन होती है, एसोसिएशन होती है, उससे चीजें कहीं से कहीं पहुंच जाती है। मिसाल के तौर पर जो चीज बादशाह से मंसूब हो जाए उसकी वैल्यू होती है कि नहीं होती? नहीं होती है सर। आप कहते हैं ये गिलास 20 रुपए का है, वही गिलास अगर इंग्लिस्तान का बादशाह पी लेना उसमें से, तो वो लाखों रुपए का बन जाता है। आप कहते हैं ये क्रिकेट का बैट जो है ये 100 रुपए का है, ये 500 का है। जब उससे कोई बड़ा खिलाड़ी खेलता है तो वो 5 लाख का बिकता है, नीलाम होता है। तो फरमाया फइम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन फमन तबिया हुदाया, जिसने मेरी हिदायत की पैरवी की मेरी तरफ से आने के बाद, फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। यहाँ फरमाया अपनी अकल की बातें। और आजकल हमारी अकल की बातें क्या है? देखे जरा, हमारी अकल की बातें आजकल है मनी इज पावर। मनी मनी जो है पैसा कुव्वत है जी, पैसा ताकत है। अच्छा, बॉस इज ऑलवेज राइट। अच्छा जी, ये असूल भी हमने बना लिया है, पैसे वाले की इज्जत करो, पैसा आना चाहिए जहां से मर्जी आ जाए, मेरा जिसम मेरी मर्जी, जो मेरा दिल करेगा मैं करूंगा, कोई मुझे रोकने वाला नहीं है, कोई मुझे टोकने वाला नहीं है। ये सारी जलालत की बातें आपको और मुझे मेरा नफ्स समझाता है। तो जो नफ्स वही करता है वो जलालत है, और जो अल्लाह की वही है वो हदायत है। तो क्या हुआ, अपने नफ्स की चीज को उसने ले लिया है और अल्लाह की हिदायत को छोड़ दिया। अल्लाह अकबर। मैं होगा क्या, वल अज़ाब बिल मग़फ़िरह, इसने अजाब खरीद लिया है मग़फ़िरत देकर, अजाब खरीद लिया है मग़फ़िरत देकर। फमा अस्बरहुम अलन नार, तो ये सागर ये काम किधर ले जाएंगे? आग की तरफ।
اور جب آگ کی طرف لی جائیں گے تو کتنا بڑا صبر کرنا پڑے گا ان کو آگ پر، کہ ان کو آگ پر تپایا جائے گا، گرم کیا جائے گا. یوم تقلب وجوہهم فی النار یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسول وقالوا انا اطعنا سادتنا وكبراءنا فاضلونا السبیل ربنا آتهم ضعفین من العذاب ولعنهم لعنا کبیرا. سورہ احزاب ہے، آخری رکوع سے پہلی والی آیت آپ پڑھ لیں. تو اللہ فرماتا ہے کہ یہ کس طرح صبر کرے گی آگ پر. اور آپ دیکھتے ہیں گرم زمین کے اوپر پیر ٹکتے ہیں جی، اگر بہت گرم زمین ہو تو آپ پیر اس پہ رکھ سکتی ہیں؟ نہیں سر. No, sir. آپ کو اچھلنا پڑے گا بار بار، کبھی پیر اوپر کبھی نیچے، کبھی اوپر کبھی نیچے. تو جہنم کی آگ جو دنیا کی آگ سے 70 گنا سخت ہے، وہاں کیسے صبر کریں گے؟ ہمارے لیے اس میں سبق بھلا کیا ہے کہ ہم ما انزل اللہ کو غور سے سمجھیں. ما انزل اللہ پر عمل کرنا ہے، ما انزل اللہ کے مطابق حکم کرنا ہے، ما انزل اللہ کے مطابق ہم نے زندگی گزارنی ہے. تو پھر ہم اس کام سے بچ جائیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سے کلام بھی کرے گا، اللہ ہمیں گناہوں سے پاک بھی کر دے گا، اور اللہ ہمیں جنت میں بھی بھیج دے گا. تو اللہ نے آگے سے ریزن بیان کیا ذالکا، یہ اس وجہ سے بھی ان اللہ، کہ اللہ تعالیٰ نے نزل الکتاب بالحق، اللہ نے کتاب کو حق کے ساتھ نازل کیا ہے. اب حق کیا چیز ہے؟ حق وہ چیز ہوتی ہے جو معیار ہے. حق وہ چیز ہے جو آپ کے لیے معیار ہے، کہ آپ نے اگر کسی چیز کا پتہ چلانا ہے کہ وہ چیز درست ہے تو اس کو حق پر پیش کیا جائے. اور وہ حق اللہ نے کس پہ نازل فرمایا ہے؟ اس کی کو 20 آیات قرآن میں موجود ہے. فرمایا بالحق انزلناہ و بالحق نزل. سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا کہ یہ قرآن حق کے ساتھ اترتا ہے اور حق کے ساتھ اس کو ہم نے اتارا ہے. سورہ آل عمران شروع ہوتی ہے الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم نزل علیک الکتاب بالحق. اللہ تعالیٰ نے آپ پر کتاب کو حق کے ساتھ نازل فرمایا ہے. الذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما انزل علی محمد وهو بما نزل علی محمد وهو الحق من ربهم. سورہ محمد 26 میں بارک اللہ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ وہ جو اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے والے لوگ، نیک عمل کرنے والے لوگ، اور وہ اس پر ایمان لائے جو نزل علی محمد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں نازل کیا گیا، اور وہی حق ہے. جو نبی علیہ السلام میں نازل ہوا وہی حق ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا ہے کہ هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ الکافرون. اب حق کس چیز کا نام ہے؟ حق کس چیز کا نام ہے جو اللہ کے نبی علیہ السلام میں نازل ہوا. اللہ نے اس کے بارے میں کیا فرمایا ہے کہ اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء. اس کی پیروی کرو جو ہم نے نازل فرمایا ہے، اور اس کی پیروی نہ کرو جو لوگوں نے بنائی ہوئی باتیں. تو فرمایا یہ جو ہدایت ہے حق کے ساتھ کس نے اتاری ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے. وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا، اور جو لوگ فی الکتاب، کتاب میں اختلاف کرنے والے ہیں. کتاب میں اختلاف کرنے سے مراد ہے کتاب کی باتوں کے اندر اختلاف کرنے والے، کتاب کے قول میں اختلاف کرنے والے، کتاب کو اپنے اقوال کا اور اپنی عقل کا نشانہ بنا کر اس پہ اپنی عقل کو داخل کرنے والے. کتاب یہ کہہ رہی ہے، کتاب وہ کہہ رہی ہے، اور اس کے اندر منمانیاں کرنے والے. اسی طرح جس طرح یکتبون الکتاب بیدیہم، اپنے ہاتھوں سے کتاب لکھتے ہیں پھر کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے. یہ اختلاف آپ کو پتہ ہے مسلمانوں کے اندر بھی موجود ہے. کیا خیال ہے؟ یس سر موجود ہے. اور اختلاف ختم کرنے کا طریقہ کار کیا ہے آپ کو پتہ ہے؟ آپ ایک نا سینٹرل ریجن کی طرف آتے ہیں. جب بھی آپ کو مسئلہ بن جائے، یہ بڑی نا میتھمیٹیکل ایگزامپل ہے، امید کرتے ہیں کہ اللہ آپ کو سمجھ دے اس کی. آپ دیکھیں، آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کا کیپٹل کون سا شہر ہے؟ اسلام آباد. اسلام آباد. اسلام آباد کی کیا خصوصیت ہے دوسرے شہروں پر؟ کیا اس کو مطلب فضیلت حاصل ہے دوسرے شہروں کی نسبت؟ دارالحکومت ہے. آپ کو پتہ ہے وہ دارالحکومت ہے. اٹ ہیز گاٹ ایمبیسیز ساری وہاں پر ہیں، سفارت خانے وہاں پر ہیں، سارے ملک کے فیصلے، قومی اسمبلی، سینٹ کا یہ وہ بڑے بڑے ادارے وہاں پر ہیں، جو لاہور میں نہیں ہے، کراچی میں نہیں ہے، ملتان میں نہیں ہے. تو آپ اپنے اکثر کاموں کے لیے، مہم کاموں کے لیے رجوع کرتے ہیں اسلام آباد کی طرف. اب اگر اختلاف ہو جائے، آج کل بڑے بڑے اختلاف کیا ہے، وہ کوئی کہتا ہے حنفی شافعی کا اختلاف ہے، مالکی حنبلی کا اختلاف ہے، فرقے کا اختلاف ہے، یہ فرقہ درست ہے، یہ وہ فرقہ درست ہے. تو صاف ظاہر ہے کہ آپ نے اس کو پیش تو کرنا ہے نا. اختلاف ختم کیسے ہوگا؟ کوئی ہمارا بھی بڑا ہے یا نہیں ہے؟ بتائیے جی. کلاس جی سر ہے. لیکن نا بچوں میں اختلاف ہو جائے نا تو بلکہ بچوں میں کیا بعض اوقات بڑوں میں اختلاف ہو جائے تو ایک بڑے پاپا جی اور دادا جی موجود ہوتے ہیں جن کے سامنے سارے چپ کر جاتے ہیں کہ جی دادا جی نے کہہ دیا بات اب اس طرح ہی ہوگا، سب کو ماننا پڑتا ہے. اور
جن کو ماننا پڑتا ہے وہ بھی 60 سال کے ہوتے ہیں، تو وہ بھی مان لیتے ہیں کہ دادا جی 80 سال کے ہیں، بڑے ہیں، تو ان کی بات نہیں چلے گی، پوری فیملی کا فیصلہ کرنے والے یہ. تو یہ میتھمیٹیکلی سمجھ لیجیے. آپ جس طرح آپ کو معلوم ہے جس طرح آپ آگے آگے جا رہے ہیں فتنے بڑھ رہے ہیں. ایگری کرتے ہیں جی آپ اس چیز سے؟ جی کلاس سر آواز نہیں آئی تھی، دوبارہ میں بتائیے. دوبارہ بتا دوں، میں نے کہا کہ آپ جانتے ہیں کہ آپ 1990 2000 2010 2020 پہ 2022 کیا فتنے بڑھ رہے ہیں کہ نہیں؟ یہ بتائیے. बढ़ रहे हैं. सर بڑھ رہے ہیں جی. जी सर. دیکھیں موبائل کا فتنہ آ گیا، موبائل پہ نے تو دنیا بدل کے رکھ دی. مطلب وہ 2010 سے پہلے والی زندگی کچھ اور تھی، اب وہ ہم ہر وقت جو ہے نا موبائل کے ذریعے کوئی غلط کام کر رہا ہے، کوئی صحیح کام کر رہا ہے. موبائل نے کئی فتنوں کو جنم دے دیا ہے. اچھا، اور آپ کو معلوم ہے پیچھے جائیں، آپ پیچھے چلتے جائیں 1900 1800 1700 1600 15ویں صدی 14ویں، اس طرح کرتے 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 آپ چلے جائیں 11 ہجری. 11 ہجری سے پہلے نبی علیہ السلام 11 ہجری کو فوت ہوئے. تو 11 ہجری سے پہلے والے دور، یہ جو 11 ہجری سے پہلے والا دور ہے، یہ سب سے بہترین دور ہے. سمجھ آ گئی تھی بات کی؟ यस सर. تو सर آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، کوئی بھی اختلاف ہے آپ کا، تو جس طرح آپ اسلام آباد جاتے ہیں اپنے مسئلے کو حل کروانے کے لیے یا کسی بڑے کے پاس جاتے ہیں، تو آپ سب اسٹوڈنٹس کو 11 ہجری سے پہلے والے دور میں جانا پڑے گا. یاد رکھیے جب بھی دین میں مسئلہ پیدا ہو جائے تو آپ نے 11 ہجری سے پہلے والی چیز دیکھنی ہے کہ اس وقت دنیا میں کیا ہو رہا تھا. کیونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، سب سے بہترین دور میرا ہے جب میں خود کائنات میں موجود تھا. مدینے کی گلیوں میں، مکے کی گلیوں میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام پھرا کرتے تھے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جس کی وجہ سے صحابہ محسوس کر لیتے تھے کہ ہمارا نبی یہاں سے گزرا ہے، ہمارا نبی وہاں سے گزرا ہے. کائنات میں کسی اور کا پسینہ اتنا خوشبودار نہیں جتنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا. آپ اخلاق کے بھی بلند ترین مقام پر فائز ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن مجید میں والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وان لک لاجرا غیر ممنون وانک لعلی خلق عظیم. تو آپ تمام اپنے مسائل کو، اختلاف کو کیسے حل کریں گے؟ 11 ہجری سے پہلے چلیں. 11 ہجری سے پہلے ہر مسئلہ نبی علیہ السلام نے سمجھا دیا، کتاب و سنت میں موجود ہے. اب آپ بتائیے 11 ہجری تک کوئی حنفی شافعی مالکی حنبلی تھا دنیا میں یا نہیں؟ جی کلاس नहीं सर. نہیں نہ تھے. اب وہ بعد میں آئے، بعد میں ہی آئے ہیں نا. اللہ اکبر. اس کا مطلب ہے جی. آپ تمام اسٹوڈنٹ سے گزارش یہ ہے کہ جب بھی آپ کے ساتھ مسئلہ پیش ہونا دیکھ لیے اگر 11 ہجری سے پہلے اس کا کیا مسئلہ تھا، تو جو 11 ہجری سے پہلے ہے اس کو لے لیں. کیونکہ بعد میں جیسے جیسے آپ آگے بڑھیں گے فتنے بڑھنا شروع ہو جائیں گے، فتنے بڑھتے جائیں گے بڑھتے جائیں گے بڑھتے جائیں گے، اور آپ بہت بڑھ گئے. تو لہٰذا دین جتنا پیچھے جائیں گے آپ کو خالص ملے گا، دنیا جتنی آگے جائیں گے ترقی یافتہ ہوگی. اگر آپ نے دین میں ترقی یافتہ بننا ہے تو آپ کائنڈلی پیچھے جانا پڑے گا. 11 ہجری سے پہلے آپ چلے جائیں، کائنات کا نبی موجود ہے اور صحابہ آپ سے مسئلے پوچھ رہے ہیں اور آپ ان کو اس کے جواب دے رہے ہیں. جب سارے جواب مکمل ہو گئے تو اللہ نے پھر تکمیل دین والی آیت نازل فرمائی اور فرمایا الیوم اکمل، اور فرمایا الیوم یئس الذین کفروا عن دینکم، آج کے دن کافر تمہارے دین سے مایوس ہو گئے ہیں. فلا تخشوهم واخشونی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. فرمایا کہ کافر اس لیے مایوس ہو گئے کہ دین کا کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے جو میں نے بتا نہ دیا ہو اور نبی نے سمجھا نہ دیا ہو. یاد رکھیں جی بات یہ والی. जी इंशाल्लाह. جی انشاءاللہ. تو آپ اپنے اختلاف کو دور کرنا چاہتے ہیں نہ آج نہ کل. اختلاف کو دور کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے اور وہ کیا ہے، اور دوسری آپ دوسری دلیل بھی سن لیں. وہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں جس طرح عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بری و ذمہ ہے، کیا عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ میری عبادت کرو؟ नहीं. नहीं सर. नहीं. تو ہمارے ہاں ائمہ اربعہ رحمہم اللہ، اللہ ان پہ رحمت نازل فرمائے، ائمہ اربعہ نے یہ نہیں کہا تھا کہ ہم سے ہماری تقلید کرو اور ہر مسئلہ جو ہم نے کہہ دیا ہے بس وہ واجب اور فرض ہو گیا ہے تمہارے اوپر ماننا. بلکہ ائمہ اربعہ بھی خود کہہ کر گئے ہیں کہ تم نے اگر دین کا وہ مسئلہ سمجھنا ہے تو وہ کتاب و سنت سے سمجھنا ہے. ہماری رائے آج کچھ اور ہوتی ہے، کل کچھ اور ہو سکتی ہے. لہٰذا کتاب و سنت محفوظ ہے اور ہمارے اقوال غیر محفوظ ہیں. تو سازر آپ سب کو ایک چھوٹی سی گزارش ہے، آپ ذرا یہ بتا سکتے ہیں پہلے ایگزامپل
1000 का नोट बड़ा होता है या 500 का बड़ा होता है? जी क्लास, 1000 का नोट ज्यादा होता है मतलब कीमत में, या 500 का ज्यादा होता है? 1000 का। पक्की बात है जी? जी सर। और अब आप ये बताएं कि आइम्मा अरबा, अल्लाह उन पे रहमत नाजिल फरमाए, बार बार मैं कह रहा हूँ अल्लाह उन पे रहमत नाजिल फरमाए, वो दीन में इल्म में बड़े हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े हैं? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब आप खुद बताएं अगली तौर पर हमें किसकी इत्तिबा करनी चाहिए? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वसल्लम की। हाँ, इसका मतलब ये हुआ कि आइम्मा अरबा रहिमहुल्लाह ने दीन के मसाइल समझे और उन्होंने उम्मत तक पहुंचाए, यहाँ तक बिल्कुल बात दुरुस्त है। लेकिन अगर दीन में इख्तिलाफ होगा, आइमा में इख्तिलाफ होगा, तो कुरान मजीद की जो आयत सूरह निसा आयत नंबर 59 उसके तहत फरमाया फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन, तुम्हारा इख्तिलाफ हो जाए किसी चीज में, फरुद्दूहु इलल्लाहि व रसूल, उसको 11 हिजरी से पहले लौटाओ। समझ आ गई थी बात की? जी सर। तो जो 11 हिजरी से पहले लौटाने में कामयाब हो गया, इंशाल्लाह वो कामयाब हो जाएगा, क्योंकि अल्लाह फरमाता है कुरान मजीद में फ़इन आमनू बिमिस्ली मा आमनतुम बि फ़क़द इह्तदौ, उस तरह ईमान लाओ जिस तरह सहाबा ईमान लाए, तब तुम हिदायत याफ्ता हो। और आपको पता है कोई सहाबी किसी तरीके से मुंसलिक नहीं था, तमाम सहाबा का एक ही अकीदा था, एक ही ज़ाब्ता था, और वो क्या कहा करते थे, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल। कुरान ने कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल वला तुब्तिलू आमालकुम, इताअत करो अल्लाह उसके रसूल की और अपने अमाल को जाया ना कर बैठना। जो अमल नबी के तरीके के मुताबिक नहीं होगा वो जाया हो जाएगा। तो यहाँ मैं इसलिए बता रहा हूँ आपको कि ये तकलीद का मसला भी इसमें शामिल है, ये लोगों ने खुद बना लिया और लोगों को इस पर लगा दिया। आइम्मा अरबा रहिमहुमुल्लाह इससे बिल्कुल बरी जिम्मा है, उन्होंने बिल्कुल किसी को ये नहीं कहा कि तुम इख्तिलाफ करो और अपनी 4 मसाजिद बना के बैठ जाओ, ये फलाने की, ये फलाने की, ये फलाने की, ये फलाने की। नहीं, किताब एक है, सुन्नत एक है, तरीका एक है, और आपने यहाँ पढ़ लिया, अपने हाथ से लिखना, उसको नबी की तरह मंसूब कर देना, अल्लाह की तरह मंसूब कर देना, बहुत बड़ा जुर्म और गुनाह है। तो अल्लाह ताला हमें इससे महफूज रखे। तो ये आपका आज का सबक की रुकू मुकम्मल हो गया, इतना ही है 170, क्योंकि अगली आयत लंबी है, और वैसे भी इंशाल्लाह आपका ना सिलेबस अब उम्मीद है कि यहीं तक है जो डिजाइन किया गया था। तो अगले जो लेक्चर्स हैं आपकी 1-2 उसके अंदर आपकी इंशाल्लाह रिवीजन होगी, और कुछ क्वेश्चन आंसर्स आपके साथ मैं शेयर करूंगा इंशाल्लाह, ताकि आपको अपने सिलेबस की मजीद बात मिल सके।